فرینڈ جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ حال ہی میں پاکستان کے ایک عظیم پائلٹ اسکواڈن لیڈر حسن صدیقی نے انڈیا کے دو جہاز مار گرائے، ان کا بہت سارا نقصان کیا۔ اس کے علاوہ آج آپ کو ہم جو ویڈیو دکھانے جا رہے ہیں، یہ ویڈیو دیکھنے کے بعد ہر پاکستانی کا دل جو ہے وہ بڑا ہو جائے گا، یہ ویڈیو ضرور شیئر کرے گا۔ کیوں؟ کیونکہ یہ ویڈیو دیکھنے کے بعد ہر پاکستانی پاکستانی ہونے پہ فخر کر سکے گا۔ آئیے پہلے ویڈیو دیکھتے ہیں کیونکہ کیسے پاکستانی پائلٹ جو ہے انڈیا کو جواب دینے کے لیے ہر وقت تیار ہیں، اور کون سا عظیم وہ کارنامہ کر رہے ہیں جس کے پیچھے انڈیا ڈر رہا ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں۔ جی تو فرینڈز، آپ نے دیکھ لیا ہوگا کہ یہ کوئی رن وے نہیں ہے، کوئی ایئر بیس نہیں ہے، بلکہ یہ ایک ہمارا موٹر وے ہے جہاں پہ ہمارے پاکستانی پائلٹس نہایت ہی مہارت کے ساتھ جہازوں کو لینڈ کر رہے ہیں اور ٹیک آف کر رہے ہیں۔ یہیں سے فائٹر جہاز کو اڑا رہے ہیں اور یہیں پہ لینڈ کر رہے ہیں۔ یہی چیزیں دیکھ کے انڈیا ڈر جاتا ہے، جو کہ ان کی ایئر فورس کبھی بھی نہیں کر پاتی۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند ہے، ویڈیو پسند آتی ہے تو لائک کیجیے گا، چینل سبسکرائب کر لیں مزید انٹرسٹنگ اور پاکستانی ویڈیوز کے لیے۔